बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग सब? उम्मीद करती हूँ आप लोग सब खैर खैरियत से होंगे, हंस रहे होंगे, मुस्कुरा रहे होंगे। अल्लाह पाक आप सबको इसी तरह हंसता मुस्कुराता रखे, आमीन सुम्मा आमीन। नाज़रीन, ये मेरी वो दिल से दुआ जो डेली आप लोगों के लिए लेकर आती हूँ, क्योंकि दिल से जो दुआ निकलती है, बात निकलती है, वो असर रखती है। मैं हूँ आप लोगों की होस्ट, आपकी दोस्त, आप सबकी फेवरेट कहकश फैसल, और आप लोग मुलाहिज़ा फरमा रहे हैं आपका फेवरेट मॉर्निंग शो जिसका नाम है मुस्कुराती सुबह। जी हाँ जनाब, मुस्कुराती सुबह का आगाज़ कुछ ज़्यादा ही एनर्जी के लेवल को बूस्ट अप करते हुआ है। उसकी खास वजह है जो थोड़ी देर में आपसे शेयर करूंगी। सबसे पहले ये जो ड्रेस है इसके बारे में बता दूं, ये मेरी बहुत ही प्यारी सहेली अनीला रियाज ने बनाया है। अगर आप लोगों को भी ऐसा चाहिए या ऐसा बनवाना है तो राब्ता कीजिए अनीला से, नंबर स्क्रीन पे चल रहा होगा, राब्ता कर लीजिए, नेगोशिएट भी हो जाएंगे प्राइस। ये कलर चाहिए क्योंकि ये कलर जो है वो गर्मियों की जान है। लेमन कलर पहनते हुए ना, जैसे मेरी जैसी तो सांवली सलूनी लड़कियां होती हैं, वो थोड़ा सा डरती हैं कि अल्लाह लेमन कलर पहनेंगे तो कैसा लगेगा, ऐसा लगेगा। भाई हर कलर हर किसी पर अच्छा लगता है। अल्लाह पाक ने जो चीज़ बनाई है उसमें कोई कमी बेशी नहीं हो सकती, उसमें आप अपने आप को ब्यूटी को इनहेंस कर सकते हैं। उसके बहुत सारे तरीके हैं और ब्यूटी को इनहेंस आप किस तरह से कर सकते हैं, ये एक ऐसी जो है जादुई चीज़ है। मैं आज आप लोगों के साथ डिस्कस करूंगी, आपको बताऊंगी कि आप अपनी खूबसूरती को और किस तरह से निखार सकते हैं। लेकिन अलीला से राब्ता आप लोग जरूर कर लीजिएगा। अब बढ़ते हैं खूबसूरती की जानिब। खूबसूरती एक ऐसी चीज़ है जो हर लड़की की और लड़कों की भी ख्वाहिश है। आजकल हर कोई चाहता है कि हम मजीद से मजीद खूबसूरत हो जाए, रंगत भी गोरी हो जाए, स्किन बहुत अच्छी हो जाए और जो स्किन पर रिंकल्स आ जाते हैं वो भी चले जाएं। और समर्स की अगर मैं बात करूं तो स्पेशली समर्स में बहुत ज्यादा मसाइल होते हैं हमारी स्किन के साथ, हमारी बॉडी के साथ। वेट अचानक से बढ़ जाता है और वेट, जैसे मुझे लग रहा है कि मेरा वेट बढ़ चुका है, तो जो हमारे साथ हस्ती मौजूद है उनसे जानेंगे कि उनके पास क्या क्या करिश्माती चीजें मौजूद हैं, क्योंकि उनके खजाने में, उनके पिटारे में बहुत सी चीजें होती हैं जो हमारे लिए कारआमद साबित होती हैं। बढ़ते हैं आपसे आपकी मुलाकात करवाते हैं रानी आपा से। अस्सलाम वालेकुम रानी आपा, कैसी हैं आप? वालेकुम अस्सलाम। और इतनी वलवला अंगेज और पुरजोश सुबह के आगाज पर मैं आपको मुबारकबाद देती हूँ। बहुत शुक्रिया रानी आपा, मैं आपको खुशामदीद कहती हूँ मुस्कुराती सुबह में। और आप हमेशा की तरह आज भी बहुत ही प्यारी लग रही है। बहुत शुक्रिया, आपकी मोहब्बत है गुड़िया। आपा के साथ साथ अगर मुस्तफा भाई से आपकी मुलाकात ना कराएं तो ये तो ज्यादती हो जाएगी। आइए आपकी मुलाकात करवाते हैं मुस्तफा निसुर रहमान साहब से। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं? वालेकुम अस्सलाम है ना, कैसे हैं आप? मैं अल्हम्दुलिल्लाह। आज माशाअल्लाह वाकई में आप बहुत अच्छी लग रही हैं। थैंक यू सो मच मुस्तफा भाई। बस ये वेट का थोड़ा सा मसला है, ये मैं वापस से शेयर करूंगी। आपा ये गर्मियों में जो है वेट का भी प्रॉब्लम मैं देख रही हूँ, वो वेट हम बाद में आएंगे, लेकिन सबसे पहले खूबसूरती। खूबसूरती एक ऐसी चीज है कि हर किसी की मनचाही चीज है, हर किसी को चाहिए तो हर इसके लिए क्या कर सकते हैं? देखिए, सबसे पहले स्किन में जो सरफहरिस्त है वो स्किन फेस को हम लोग फोकस करते हैं, और आपने अपना दूसरा मसला शेयर किया वेट का। तो सबसे पहले हम फेस की बात कर लेते हैं कि फेस को खूबसूरत रखने के लिए मौसम गर्मा एक बेहतरीन तोहफा है, इसलिए कि इस मौसम में पानी का इंटेक बहुत ज़्यादा हो जाता है। और पानी हमारे जिस्म जान की इतनी ज़्यादा ज़रूरत है कि जितना पानी हम अपनी बॉडी के लिए यूज़ करते हैं वो यानी हमारे लिए ऐसा ताकत का मंबा बन जाता है कि पानी की कमी की वजह से हमारी जो बॉडी है, हमारा फेस है, उस पर बहुत ज़्यादा असरात जाहिर होने लगते हैं। पानी की कमी की वजह से, मकसद है पानी की कमी की वजह से भी वेट बढ़ता है? पानी की कमी की वजह से वेट तो बढ़ता ही है, लेकिन चेहरा मुरझा जाता है, रिंकल्स आ जाती हैं, हमारी किडनी पर इफेक्ट होता है, हमारे लीवर पर इफेक्ट होता है, हमारे ब्लड पर उसका इफेक्ट होता है। और ओवरऑल जो हमारा स्किन का एक ऐसा मादा कोलेजन है, कोलेजन को बूस्ट करने के लिए भी पानी के इंटेक की अशद ज़रूरत होती है। और जो कादिर मुतलक हैं अल्लाह ताला, उन्होंने खुद ही इस मौसम में हमारे लिए इंतज़ाम कर रखा है कि अल्लाह पाक ने तमाम जूसी फ्रूट इन दिनों में पैदा किए हैं। आप ये देखें कि इन दिनों में मिठा आता है, जो एक इंसान के लिए ऐसा टॉनिक है कि इस मौसम में जैसे जैसे गर्मियाँ बढ़ती हैं, मच्छर बहुत ज़्यादा पैदा होने लगते हैं, हशरातुल अर्ज़ जो सर्दियों में अंदर चले जाते हैं, गर्मियों में बाहर आने लगते हैं, उनसे बचाव के लिए मिठा चूसना एक बेहतरीन टॉनिक है। आपको क्योंकि मच्छर से मलेरिया का इफ़ेक्ट होता है, तो मच्छर से मलेरिया से बचने के लिए भी ये कुनैन एक दवा होती है, उसके
کا اس کا یعنی نیمول بدل ہے. اوکے. اس کے علاوہ لیمو کا استعمال ہم کثرت سے کرتے ہیں. لیمو کا استعمال نہ صرف یہ کہ ہمارے پانی کی کمی کو دور کرتا ہے بلکہ لیمن میں سٹرک ایسڈ ہوتا ہے جو وائٹننگ کا باعث بنتا ہے, جو کہ کلر صاف کرنے کا, اسکن کو صاف کرنے کا, بلڈ کو فائن کرنے کا, ریفائن کرنے کا جو طریقہ ہے وہ لیمن کے ذریعے ہم حاصل کر سکتے ہیں. اور پانی کا انٹیک جتنا زیادہ ہم کرتے ہیں اتنا ہمارے وزن میں کمی ہوتی ہے. اس زمانے کا بہترین, اس موسم کا بہترین تحفہ ہوتا ہے واٹر ملن, یعنی تربوز اور خربوزہ. تربوز کو زیادہ فوکس ہم لوگ اس لیے کرنے لگے ہیں کہ تربوز پر ڈے بائی ڈے ریسرچ بڑھتی جا رہی ہے, اور یہاں تک ریسرچرز کا کہنا ہے کہ تربوز میں 93% واٹر انٹیک ہے. واو. لیکن اس کو کھانے کی بھی ٹائمنگز ہیں. میں چاہتی ہوں کہ آپ اوقات بتا دیجئے, کیونکہ لوگ جو ہے اوقات سے باہر ہو کے جو کھاتے ہیں تو پھر سچ میں اوقات سے باہر ہو جاتے ہیں. اس کا بہترین طریقہ ہے صبح کے 10 بجے اور شام کو 4 بجے. یعنی اس کا جو بہترین طریقہ ہوتا ہے جو کہ لوگ اب فالو بالکل نہیں کرتے. جب ہمارا بچپنا تھا تو ہمیں اس کے ٹائمنگ پر ہی تربوز دیا جاتا تھا. صبح کے 10 بجے یعنی ایسا ٹائم ہوتا ہے جب آپ کا, یعنی آج کل کے دنوں میں, ان دنوں میں برنچ لیتے ہیں ہم ہلکا سا, یعنی صبح کے ناشتے کے بعد اور دوپہر کے کھانے کے بیچ میں جو ہم ہلکا پھلکا انٹیک لیتے ہیں اس کو برنچ کہتے ہیں. سمجھ لیں کہ برنچ کے طور پر اس کو پیٹ بھر کے کھانا چاہیے. اور شام 4 بجے یعنی کھانے کے بعد اور رات کھانے کے درمیان جو ڈسٹنس ہے 4 بجے ہمارا پیٹ خالی ہوتا ہے, سپہر کا ٹائم ہوتا ہے. اس وقت جتنا زیادہ اس کو کھائیں اتنا ہی فائدہ مند ہے. اور تربوز کھانے کے بعد اگر ہلکا سا نمک چاٹ لیا جائے تو تربوز کو ہضم کرنے میں جب اگر زیادہ کھا لیا جاتا ہے تو کچھ لوگوں کو پرابلم ہوتی ہے کہ انہیں دیر سے ہضم ہو رہا ہے, ان کو پیٹ بھاری لگ رہا ہے. تو ایسے تمام لوگ جو ویسے تو اللہ کے فضل سے بہت جلدی یہ ہضم ہو جاتا ہے, لیکن اگر تربوز کھانے کے بعد ایک چٹکی نمک کی چاٹ لی جائے تو وہ بہت جلدی سے ڈیزالو ہو جاتا ہے اور آپ کو اپنا آپ بہت ہلکا فیل ہونے لگتا ہے. بالکل. اب آپ نے میٹھوں کا ذکر کیا, آپ نے تربوز کا ذکر کیا. اچھا, لوگ جو ہے فروٹس کھانے میں کوتاہی برتتے ہیں اور جوسز کا استعمال زیادہ کرتے ہیں, تو کیا جوسز کا استعمال کرنا صحیح ہے یا پھر درست طریقہ آپ کہیں گی کہ فروٹس کھانا ہے؟ میں تو ہمیشہ درست طریقہ فروٹ کھانا ہی کہتی ہوں, کیونکہ فروٹ اگر کوئی پیشنٹ بھی ہے تو وہ یعنی فروٹ کا اس کو ریکمنڈ کرتے ہیں کہ ایک فروٹ یعنی شوگر کا مریض بھی ایک فروٹ لے سکتا ہے, لیکن جب وہ جوس کی صورت میں لیتا ہے تو ایک کے بجائے کئی فروٹ اس کے جوس کے اندر آ جاتے ہیں, تب ایک گلاس بنتا ہے اور وہ اس کے لیے فائدے کے بجائے نقصان بن جاتا ہے. دوسرا, جب ہم فروٹ کی شکل میں کھاتے ہیں تو اس کا فائبر بھی ہمارے لیے بہت ہی فائدہ مند ہو جاتا ہے. اور جب جوس نکالتے ہیں تو آپ یہ دیکھیں کہ خالی جو عرق ہے وہ ہمارے پاس آتا ہے اور جتنا اس کا فائبر ہے وہ ہم نظریں ڈسٹ بن کر دیتے ہیں. بالکل. اب کچھ فروٹس ایسے ہوتے ہیں جس کا ہم چھلکا اتار کر کھاتے ہیں, تو کیا چھلکا اتار کر کھانا بھی درست طریقہ ہے یا پھر ہمیں چھلکے سمیت, جیسے چیکو اگر آج کل کی میں بات کروں, چیکو بڑے آئے ہوئے ہیں اور میں تو خیر وہ چھلکے سمیت کھاتی ہوں, مجھے بڑا پسند ہے, لیکن بہت سے لوگ جو ہے چھلکا اتار کے کھاتے ہیں. ایکچولی چھلکے میں اس کے یہ ہوتا ہے کچھ لوگ بہت جلدی سے ہضم کر لیتے ہیں, کچھ لوگوں کو ذرا سا اس کا جو چھلکا ہے وہ یعنی سخت لگتا ہے, تو اگر چھلکا اتار بھی لیں تو کوئی نقصان نہیں ہے, اور اگر اس سمیت ہی کھا لیں تو زیادہ فائبر آپ کو مل جائے. فائبر آپ کو ملتا ہے, مطلب آپ کو لکھڑ ہضم پتھر ہضم ہونا پڑے گا اگر آپ نے چھلکا کھانا ہے. تو ہر کسی کا میٹابولزم جو ہے اتنا اسٹرانگ نہیں ہوتا. اب جیسے تربوزہ ہے, خربوز ہے, پپیتا ہے, یہ تمام فروٹ ایسے جن کا چھلکا نکالے بغیر ہم نہیں کھا سکتے. اب یہ اسٹرابری ہے, چیری ہے, یہ بھی چھلکا ہی ہم لوگ کھاتے ہیں, تبھی ہمیں اس کا فائدہ ہوتا ہے. خوبانی ہے, اس کو بھی چھلکے کے ساتھ ہی, سیب کے بھی فوائد یہی ہیں کہ چھلکے کے ساتھ کھائیں تو بہت زیادہ فائدہ مند ہوتا ہے, بہت فائدہ مند ہوتا ہے. مصطفیٰ بھائی کی جانب آتے ہیں, ان سے جانتے ہیں. گرمیوں کا سیزن ہے, ڈی ہائیڈریشن بھی بہت سے لوگ ہو جاتے ہیں, ڈائریا بھی ہو جاتا ہے اور بہت سے مسائل ہوتے ہیں, تو کیا کہیں گے اس بارے میں؟ لیکن نارملی طور پر سردیاں گرمیاں جیسی آتی ہیں تو نارملی طور پر آن دا اسپاٹ جو ہے وہ باڈی کے اندر سے ہارمون ریلیز ہو جاتے ہیں, مطلب باڈی کے مسام کھلنا شروع ہو جاتے ہیں. جب یہ مسام کھل جاتے ہیں تو باڈی کے بہت سارے منرلس باڈی سے اخراج ہو جاتے ہیں, اور اللہ نے گرمیوں میں ایسے پھل بنائے ہیں جو آن دا اسپاٹ اس کو ریکور کرنے میں بہترین فائدہ مند ہے. لیکن ان سب میں دیکھیں جو آج کل سب سے جو بہترین پھل ہے وہ تربوز ہی چل رہا ہے, اس کے بعد چیری
चल रहा है, जी। उसके बाद आड़ू चल रहा है। हाँ। देखिए तरबूज में 3 चीजें हैं, एक इसका गूदा है, एक इसके बीज हैं और तीसरा इसका छिलका है। ठीक है। जो इसका गूदा है, जितने भी प्रॉब्लम्स हैं ब्लड के, जिसका ताल्लुक पानी से है, मिनरल से है, पोटेशियम से, इसका जो गूदा है, जिन लोगों को प्रॉब्लम है कोलेस्ट्रॉल का, यूरिक एसिड का, जिन लोगों को प्रॉब्लम है एस्पेली जिनका बढ़ जाता है, मैदे में तेजाबियत बढ़ जाती है, और जिन लोगों का ब्लड प्योरीफाई नहीं हो पाता है या बॉडी फूलना शुरू हो जाता है उन लोगों के लिए। और तीसरा जो इसका छिलका है, जिन लोगों को भी प्रॉब्लम है गुर्दों का, फेफड़ों का, या जिन लोगों को प्रॉब्लम है हेपेटाइटिस सी का, उसका छिलका ये उसके लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद चलता है जी। वाह। तीसरा, जिन लोगों को भी अल्लाह ना करे प्रॉब्लम चल रहा है, जिसको ट्यूमर कहा जा सकता है, तो अगर वो तरबूज के छिलके में चेरी मिलाकर खाएं तो अल्लाह के हुक्म से ऑन द स्पॉट वो कैंसर क्योर होना शुरू हो जाता है। तीसरा, जो सबसे अहम इसकी क्वालिटी है, जो बच्चियां हामिला होती हैं उसके अंदर नॉर्मली तौर पर क्या होता है कि मुंह का टेस्ट कड़वा होना शुरू हो जाता है, वॉमिटिंग या उबकाइयाँ आना शुरू हो जाती हैं और खून की कमियाँ हो जाती हैं। और अगर ये बच्चियाँ तरबूज के छिलके को काटें और इसमें थोड़ा सा विनेगर मिलाएं, फ्रूट विनेगर जिसको सेब का छिलका कहा जाता है, और ये एज अ सलाद खाएं और इसमें थोड़ी सी शामिल ककड़ी, तो अल्लाह के हुक्म से इंशाअल्लाह ताला जो भी डिलीवरी होगी सुम्मा इंशाअल्लाह ताला वो नॉर्मल होगी, और जो बेटा है या बेटी जो भी है वो बिल्कुल ही अल्लाह के हुक्म से सेहतमंद रह पाएगा इंशाअल्लाह। जो ग्रीन वाला छिलका होता है वो या वाइट वाला, ये वजाहत कर दीजिए। हाँ। देखिए जी, जो इसका ग्रीनिश पार्ट है और जो इसका वाइटिश पार्ट है, जो इसका वाइटिश पार्ट है उसमें वाइट सेल्स हैं, उसमें रेड सेल्स हैं। जो इसका ग्रीनिश पार्ट है उसके अंदर जितने भी डिटॉक्सिफिकेशन होता है या जितने भी जो है वो ट्यूमर्स हैं, ये उन सब का अल्लाह के हुक्म से इलाज चलता रहता है। और सिर्फ पॉजिटिव ये जो तरबूज है ये नुकसानदेह है शुगर वालों के लिए, तो ये शुगर वाले इसको कम से कम इस्तेमाल करें। ये वजाहत मैंने इसलिए की कि कल मुस्तफ़ा सारे दिन एक किसी पेशेंट की दवा बना रहे थे, तो ग्रीन वाला जो तरबूज का छिलका है वो हमारे यहाँ तरबूज रोज़ाना आजकल इस्तेमाल होता है, तो हम लोग जब उसको इकट्ठा करके शॉपर में करने लगे तो मुस्तफ़ा ने कहा नहीं कि आप रख दीजिए। मुस्तफ़ा ने मेरे सामने वो ग्रीन वाला छिलका बारीक बारीक काटा, ये सब। मैंने कहा ये क्या कर रहे हो मुस्तफ़ा, क्यों वो कर रहे हो? तो फिर मुझे मुस्तफ़ा ने बताया कि अम्मी मैं इसकी दवा बना रहा हूँ। तो मैंने इसलिए कहा कि वजाहत के साथ कि कोई भी चीज़ अगर वजाहत के साथ पता चल जाए तो पता हो, तो कि सैलेड के तौर पर जो ग्रीन वाला हिस्सा है उसको जब आप सैलेड बनाएं, जैसा कि मुस्तफ़ा ने बताया, बारीक बारीक काट कर उसको विनीगर डालकर सैलेड के साथ जो बताया। तो बिल्कुल, फालसों का भी अगर हम जिक्र ना करें तो वो नाराज हो जाएंगे आपा। मुझे लगता है वो भी बहुत से लोग जो उसका जो बीज होता है उसको थूक देते हैं। हाँ। कुछ लोग चबा के खा जाते हैं, तो उसकी जो बीज की कितनी इफादियत है ये मैं जानना चाहूँ। जी मुस्तफ़ा साहब। देखिए फालसा भी 2 हिस्सों पे मुश्तमिल है। ठीक है। एक हिस्सा खटास पे है जिसको आप सिट्रस कह सकते हैं, ठीक है, और जो उसका बीज है उसमें मैग्नीशियम है। तो नॉर्मली तौर पर जिन लोगों के पथरी वाला एलिमेंट चल रहा है ना, अगर वो इसकी बीजों को चबा चबा कर खाते हैं तो ये ऑन द स्पॉट गुर्दों को तक़वियत देता है। और जो इसका सिट्रस है, अगर इसको चबा चबा कर खाया जाता है तो ये ऑन द स्पॉट जहाँ जहाँ पर बॉडी में वर्म या फैट्स बनना शुरू हो जाते हैं। लेकिन देखिए ये भी फालसे भी 2 किस्म के हैं, एक कच्चे हैं एक पके हैं। एक वो पिलपिले वाले होते हैं और एक खट्टे वाले होते हैं। जो खट्टे वाले के वो तो गले की खराश पैदा करता है, तो नॉर्मली तौर पर फालसे वो खाए जाएं जो पके हुए हैं, जो ऑन द स्पॉट मैग्नीशियम को, पोटेशियम को इंक्रीज करेंगे। और जो उसका बीज हैं, अगर इनको प्रॉपर तौर पर जो रख लीजिए और इसको बाद में पीस कर इसमें थोड़ी सी हल्दी मिलाकर खाएं तो ये पथरी को ऑन द स्पॉट निकालने में, और अगर चबा चबा कर खाएंगे, देखिए 2 पथरियाँ हैं, एक वो पथरी है जो गुर्दे में है, एक वो है जो गॉल ब्लैडर में, जिसको पित्ता कहा जाता है। पित्ते की पथरी के लिए बहुत फ़ायदेमंद है कि इसको चबा कर खाया जाए, और जो गुर्दे की पथरी है उसके लिए बहुत फायदेमंद है इसको अलग रखा जाए और फिर इसको पीस कर थोड़ी सी हल्दी मिलाकर खाया जाए। और बेहतरीन तरीका ये होता है कि देखिए जब हम गुठली किसी की भी होती है, भाई मेरे मुंह की हो उसकी हो तो आदमी अवॉइड करता है, उससे कोई भी आदमी हो। लेकिन जो इस ऐसे पेशेंट हैं जिनको गॉल ब्लैडर में पथरी है या गुर्दे में पथरी है, तो वो खुद
जो जितने भी खा सकते हैं फालसे वो खाए और नरम वाले फालसे खाएं, उसकी गुठली को खुद निकालते रहें, निकालने के बाद इकट्ठी करें, धो लें अच्छी तरह और फिर उसको एक दिन के लिए धूप में रख दें, फिर उसका पाउडर बना लें। तो अल्लाह के फजल से एक ऐसे बेहतरीन तिलस्माती इलाज हैं। और मेरा ये बेटे हैं, मेरे बेटे हकीम मुस्तफ़ा अनीसुर्रहमान, लेकिन माशाल्लाह जो मैं अपने घर में ये देख रही होती हूँ कि ये अपना फुर्सत का एक लम्हा भी ज़ाया नहीं करते। जो मेरे घर इस वक्त जो सब्जियां और फ्रूट आ रहे होते हैं उसकी सारा जो ज़ाया शुदा हिस्सा है वो मुस्तफ़ा डिपॉजिट कर रहे होते हैं। तो मैं बहसीयत माँ पूछती हूँ क्यों कर रहे हो। बिल्कुल। तो अब फिर मैंने कहा कि ये थोड़ी सी बातें जो मैं आजकल मुस्तफ़ा की नोट कर रही थी, तो मैंने कहा मैं आप लोगों के साथ शेयर करूं कि ये अल्लाह ने ये कुदरती ख़जाने हमें दे दिए हैं बेबहा और अनमोल। शहतूत के इस्तेमाल से तमाम लोग वाकिफ़ नहीं है, बहुत कम लोग हैं जो शहतूत का इस्तेमाल जानते हैं। वो भी अल्लाह ने जो कादिर मुतलक हैं इस मौसम में जो शहतूत पैदा किया है वो इतनी यानी हमारे जिगर के लिए ऐसा बेहतरीन टॉनिक है, ऐसा बेहतरीन टॉनिक है कि जिनका फैटी लिवर हो गया है वो अगर शहतूत का इस्तेमाल करें और उसके साथ ककड़ी का इस्तेमाल करें तो अल्लाह के फजल से उनका जो लिवर से फ़ैट है वो खुद ब खुद डिज़ोल्व होने लगता है। लेकिन हमारे यहाँ लोगों को मालूम नहीं है, कम इस्तेमाल करते हैं तमाम चीज़ें। और इस किस्म के जो प्रोग्राम है आप लोगों की मालूमात में बेहद इजाफे का सबब बनते हैं। बिल्कुल। आपका शहतूत सूखा हुआ भी होता है जी। हाँ, मैं इसमें एडिशन करता हूँ, जिन लोगों को बहुत ज़्यादा पसीना आता है या जिन लोगों के पसीने में स्मेल होती है, अगर वो शहतूत को ककड़ी के साथ इस्तेमाल करें तो अल्लाह के हुक्म से वो उनके मसाम बंद होना शुरू हो जाते हैं। तो नॉर्मली तौर पर ये अंडर आर्म्स या बॉडी में बहुत इस तरह के पसीना आता है कि कपड़े हाथ पाँव गीले हो जाते हैं। और कुछ लोगों में जो है ना वो टेंशन डिप्रेशन का प्रॉब्लम होता है कि उनके हाथ पाँव ठंडे रहते हैं। अगर वो इस शहतूत को में थोड़ा सा फालसे का शरबत मिला लें या फालसे का जूस मिलाकर बॉडी के ऊपर अप्लाई करें तो इंशाअल्लाह ताला उनके जो हाथ पाँव में पसीना आना शुरू हो जाता है या अमूमी तौर पर जो हाथ पाँव के मसाम खुल जाते हैं, ये उन सब चीज़ों को बंद करने में बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। क्योंकि एक ऐसा प्रॉब्लम आपने देखा होगा, कुछ लोगों के हाथों से इतना ज़्यादा पसीना निकलता है कि उनके हाथ में टिश्यू एक सेकंड में गीला होकर और बेकार हो जाता है। वो लोग लिख नहीं सकते, उनको लिखने का प्रॉब्लम होता है कि उनके हाथों से पेन छूट जाता है, पेंसिल छूट जाती है। ऐसे तमाम लोग शहतूत और ककड़ी का इस्तेमाल अगर मिलाकर करना शुरू कर दें तो अल्लाह के फजल से वो खुद ये महसूस करेंगे। लेकिन ये नहीं होगा कि आज खा लिया और कल खा लिया उसके बाद और रानी बाजी तो बता रही थी कुछ नहीं हुआ। हाँ। आप कम से कम इस मौसम में 1-1.5 महीना ज़रूर इस्तेमाल करें और इसको दवा समझ के इस्तेमाल करें तो आप लोग खुद महसूस करेंगे अल्लाह के फजल से कि आपके जो ऐसे टॉक्सिन है जो आपके जिस्म में पसीना खारिज करते हैं वो खुद ब खुद सुकड़ने शुरू हो जाएंगे। अच्छा आपका पसीना स्वेटिंग की भी एक बात है कि बहुत से लोगों को आता है, बहुत से लोगों को नॉर्मल आता है, बहुत से लोगों को नहीं आता जी। तो क्या पसीना आना, ज्यादा आना गलत है, कम आना गलत है या नहीं आना गलत है, इसके बारे में जरा बताइए। बिल्कुल ना आना सही नहीं है, क्योंकि देखिए जो कानून कुदरत है कि इनटेक होगा तो आउटपुट भी होगा किसी भी चीज़ का। जब इंदराज होगा तो इखराज होना लाजमी है। जब पसीना आता है तो उसमें हम लोग कहते हैं हमारे जो बैड टॉक्सिन है वो रिलीज हो रहा है। वो हो जब पसीने के ज़रिए हमारे मसामात के ज़रिए हमारी बॉडी में जो जहरीले और ख़राब मादे हैं वो खारिज होने लगते हैं। वो अल्लाह की तरफ से एक इनाम है। अल्लाह ने एक सिस्टम बनाया और वो सिस्टम इतना बेहतरीन है कि कोई आज तक उसको चैलेंज नहीं कर सका, कोई फॉलो नहीं कर सका। हाँ, जिन लोगों को पसीना बहुत ज़्यादा आता है, यानी किसी भी चीज़ की कसरत ज़्यादती बुरी है, तो वो ना सिर्फ ये कि ज़्यादा फ़ायदेमंद नहीं है, ज़्यादा पसीना आने से ना सिर्फ ये कि कमज़ोरी का मौजब बनता है, बल्कि उसके कुछ लोगों के पसीने में इतनी ज़्यादा बदबू होती है कि दूसरा आदमी उनके पास बैठने से भी अवॉइड करता है। कुछ लोगों के पसीने में इतनी ज़्यादा तेज़ाबियत होती है कि उनके कपड़े एक ही सीज़न में गल जाते हैं। जी जी जी। तो ऐसे तमाम लोगों
کے لیے کھانے کے لیے مصفا بتائیں گے، اور اوپر سے آپ کے پورس کو بند کرنے کے لیے میں آپ کو بتا دوں کہ آپ وہ تمام لوگ جن کو بے حد پسینے کی شکایت ہے وہ ایک بوٹل عرق گلاب لے لیں، جو ایک نارمل سی بوٹل ہوتی ہے 50 گرام تک کی ایک بوٹل لے لیں عرق گلاب کی. اس کے اندر ایک ناخن کے برابر دانہ پھٹکری کا ڈال کر بالکل باریک اس کو فائن پاؤڈر بنا لیں. پھٹکری کے اتنے بڑے ٹکڑے کو ناخن کے برابر، بہت زیادہ نہیں کہہ رہی، اس کے برابر لے کر بالکل فائن پاؤڈر بنا لیں اور عرق گلاب میں بہت اچھی طرح اس کو ہلا لیں تاکہ وہ اچھی طرح مکس ہو جائے. اتنا باریک پاؤڈر ہو کہ ایک دم ڈیزالو ہو جائے، کیونکہ پھٹکری علم جو ہے بھاری ہوتا ہے، جا کر بیٹھ جاتا ہے. آپ اتنا اس کو فائن کر لیں کہ وہ اچھی طرح اس میں جا کے میلٹ ہو جائے، مکس ہو جائے. پھر اس کے اندر جب یہ اچھی طرح آپ کو یقین ہو جائے کہ مکس ہو گیا تو ایک پودینے کی پوری گٹھی لے لیں. اس کے خالی چھلکوں کو آپ نکالیں، اس کو اچھی طرح دھوئیں اور اس کے اندر ڈال دیجیے. اور اس کے بعد ایک اسپرے کی بوٹل کے ایک رات پڑا رہنے دیجیے عرق گلاب میں پودینے کی یہ پوری گڈی کو، اور ایک رات کے بعد آپ اس کو چھان لیجئے. چھاننے کے بعد کسی اسپرے کی بوٹل میں کر لیں. اور وہ تمام حضرات جن کو بے پناہ پسینہ آتا ہے، نہانے کے بعد اپنی فل باڈی پر، انڈر آرمز پر، فل باڈی پر اس کا اسپرے کریں. اپنے واش روم میں جب ہلکا سا وہ خشک ہو جائے تو تب اپنے جو آپ کو ڈریس پہننا ہے وہ پہن کر باہر آ جائیے. اللہ کے فضل سے دھیرے دھیرے آپ کی باڈی کا جو یہ زہریلے مادے ہیں یہ نکلنے کم ہوں گے، اور پسینے کا اخراج یعنی جو آپ کے پورس ہیں وہ منیمم ہوتے رہیں گے. پسینے کی بدبو بہت حد تک کم ہونے لگے گی انشاءاللہ. بعض افراد کو آپ کھانا کھاتے ہوئے بھی بہت پسینہ آتا ہے، مطلب وہ کھانا کھانے بیٹھے ہیں اور پتہ نہیں مائنڈ میں کیا الرٹ ہو جاتا ہے اور فوراً سے سویٹنگ ہونا جو ہے نا وہ شروع ہو جاتی ہے. اس کی کیا وجوہات ہیں مصطفیٰ صاحب، آپ بتائیے. اس کی 2 وجوہات ہیں. سب سے پہلا اس کا جو معاملہ ہے نا وہ کھانے کی اسمیل سے بھی ہوتا ہے. ٹھیک ہے. کچھ لوگوں کو کھانا بہت پسند آتا ہے تب بھی ان کو پسینہ آتا ہے. اچھا. اور کچھ لوگوں کو نارملی طور پر کھانے میں اگر ہلدی کی مقدار بڑھ جائے تو اسمیل کی وجہ سے بھی ایسا ہوتا ہے. ٹھیک ہے. تیسری بات یہ ہے کہ کچھ لوگوں کو کچھ ڈسٹ الرجی کا پرابلم ہوتا ہے، اس کی وجہ سے بھی ہوتا ہے. اور چوتھا جو اس کا مین پرابلم ہے، جن لوگوں کو زیادہ تر ایسپائلیس ایلیمنٹ ہوتا ہے نا، جن کے معدے میں تیزابیت زیادہ ہوتی ہے، تو ان لوگوں کے نارملی طور پر دیکھیں جی وہ پسے سے منہ پہ آتا ہے، باڈی کے کسی آرگن پہ وہ نہیں آئے گا. لیکن نارمل سے دیکھیں ڈسٹ الرجی ہوگی تو اس سے جو آپ کے سینسز ہیں نا، جو آپ کے اسمیل سینسز ہیں وہ آن دا اسپاٹ ریئیکٹیو ہوں گے، جس کی وجہ سے سارا جو فلو ہے وہ آپ کی ناک کے اوپر آئے گا، جس کی وجہ سے اس سے پاسبل آپ کا یہ چہرے والا معاملہ جو ہے وہ ایسا ہو جائے گا. اور جن لوگوں کو اگر یہ پرابلم ہے یا چل رہا ہے تو وہ صرف ایک کام کر لیں. ایک جڑی بوٹی ہے، اس کو کہا جاتا ہے کشتے شیری. بس تو دن میں 1 مرتبہ ہر کھانے سے پہلے اس کو ½ ٹی اسپون اگر کھا لیں گے تو انشاءاللہ تعالی یہ پسینے آنے والا پرابلم کم ہو جائے گا. دوسرا، جس الرجی کی وجہ سے ہو رہا ہے، اب وہ میدے کی وجہ سے ہو رہا ہے، اب وہ ایچ پائلوی کی وجہ سے ہو رہا ہے، اب وہ نوز کے اسمیل کے سینسز ویک ہونے کی وجہ سے ہو رہا ہے، یا مسام کی وجہ سے ہو رہا ہے، تو اللہ کے سب میں اللہ کے حکم سے یہ بہت ہی زیادہ فائدہ مند رہے گا انشاءاللہ. اچھا جی. اور دوسرا یہی جو میں بتا رہا ہوں کہ شیری، یہ بالوں کے لیے بھی بہت ہی زیادہ فائدہ مند ہے. ٹھیک ہے. کچھ لوگوں کی جو ہے وہ وقت سے پہلے بال سفید ہونا شروع ہو جاتے ہیں، یا ان کے سر میں جو ہے نا وہ کچھ ہڈن ڈینڈرف پڑنا شروع ہو جاتا ہے، تو انشاءاللہ اگر وہ استعمال کرتے ہیں تو یہ اس میں بھی بہت زیادہ فائدہ مند رہے گا انشاءاللہ. جی آپ کچھ کہنا چاہیں؟ جی میں کہہ رہی تھی یہ ایسی چیزیں جو ہمیں معلوم نہیں ہوتی ہیں، اور یہ چھوٹی چھوٹی سی یہ جو قادر مطلق ہے اس نے سب کچھ ہمارے اسی چیزوں میں موجود کر رکھا ہے. وائٹننگ کے لیے جو لوگ گورا ہونا چاہتے ہیں اس موسم میں، تو میں ان کو آج کل کے جو فروٹ اور سبزیاں ہیں ان سے یہ بہترین قسم کے ماسک بتاؤں گی اور کریمز بتاؤں گی، تاکہ آپ لوگوں کی اسکن نہ صرف یہ کہ اس موسم میں گوری ہو جائے بلکہ اسکن سے رنکلز بھی ختم ہو جائیں. بالکل. آپ بتائیے، نیک کام میں دیری نہیں کرنی چاہیے، بتائیے. سب سے پہلے وائٹننگ کے لیے میں بتاؤں کہ تربوز چونکہ ہمارا آج کا فوکس ہے، اور خربوزہ، یہ واٹر ملن دونوں قدرت کا بے شبہ تحفہ ہیں، تو ان کے جو بیج ہیں
وہ نکال کر تربوز کا تو ہم بتا چکے. سب سے پہلے خربوزے کے بہت سارے بیج لے لیجئے جو کہ چھلے ہوئے بازار میں ملتے ہیں. اگر آپ لوگ کر سکتے ہیں تو آپ اس کو دھو کر اور سکھا لیں خربوزے کے بیج کو, اور ہلکا سا اس پہ کپڑا مار لیں تو اس کا جو چھلکا ہے وہ اڑ جائے گا, اگر آپ گھر میں کرنا چاہیں. ادروائز آپ بازار سے لے کر اور پسے ہوئے جو خربوزے ہیں اس کے آپ بیج لے لیجئے اور اس کو بالکل فائن پاؤڈر بنا لیں. پاؤڈر بنانے کے بعد آپ اس کے اندر ایک تقریباً 1 ٹی اسپون خربوزے کا بیج, 1 ٹی اسپون دہی اور آدھا لیمن جوس اس کے اندر, آپ آدھے لیمن کا جوس, یہ ساری چیزیں اسی موسم کی ہیں. اور اس کو لینے کے بعد مکس کر لیں اور اس کو یہ ایک بہت ہی بہترین سی کریم بن جائے گی. اور اگر وائٹامن ای کے کیپسول آج کل سب گھروں میں سب کو پتہ ہو گیا کہ موجود ہوتے ہیں, ایک وائٹامن ای کا کیپسول بھی اس کے اندر ڈال لیں اور یہ بہترین سی کریم بنا کر 5 سے 7 منٹ اس کا مساج کریں. اور اس کے بعد جو باقی بچے آپ کے, کیونکہ آپ نے 1 ٹی اسپون سے بنایا ہے تو خاصا آپ کا بچے گا, 2 4 5 منٹ 10 منٹ اس کا مساج کر لیں اپورڈ میں. اور اس کے بعد باقی اس کی کریم کو آپ ماسک لگا کر چھوڑ دیں 10-12 منٹ کے لیے, اور اس کے بعد سادے پانی سے منہ دھو لیں. یقین کریں ایسی بلا کی وائٹننگ آئے گی فیس پر کہ خود آپ اپنا چہرہ دیکھ کر شیشے میں حیران ہو جائیں گے کہ یہ کیا ہوا ہے. یہی کریم اپنے ہاتھ پاؤں پر بھی اپلائی کر سکتے ہیں, یہی کریم اپنے پاؤں پر اور یہی کریم اپنی گردن پر آپ لگائیں. اسٹور کر سکتے ہیں آپ کریم بنا کے؟ اسٹور کر سکتے ہیں 2-1 دن کے لیے, اور اگر تازی بنا لیں تو بہت ہی فائدہ مند ہو جائے گا. اور اگر آپ نے تربوز کھایا ہے, تربوز کھانے کے بعد جو اس کا چھلکا آپ پھینکنا جا رہی ہیں تو ٹھہریے, چھلکا پھینکیے نہیں. آپ چھلکے کو ایسے موٹا چھلکا لے کر اس کو ڈبل اسکیوز کریں گی, دبائیں گی تو اس میں بے پناہ پانی نکلے گا. آپ اس پانی کو ایک بوٹل میں رکھ لیجئے اور اس پانی کے اندر روزانہ ایک ہلکا سا ٹی اسپون کارن فلاور لے لیں, یعنی بہت بھر کے نہ لیں. کارن فلاور کا 1 چمچ لیں اور تربوز کے جوس کے ساتھ اس کو بہترین سا پیسٹ بنائیں اور 1 انچ بیکنگ پاؤڈر, 1 پنچ بیکنگ پاؤڈر ڈال دیں. ٹھیک ہے. اور اس کے بعد اس کے اندر تھوڑا سا لیمو نچوڑ کر یہ آپ ایک طرح کی ہربل بلیچ آپ کے لیے بن گئی ہے. واو, ایسی بہترین بلیچ ہوگی کہ جو آپ کے داغ, دھبے, جھائیاں ہیں ان پر آپ 10 منٹ کے لیے لگا کر اور چھوڑ دیں. ہاتھوں کے نکلز ہیں, پاؤں کے گٹے ہیں, آپ کی گردن پر یہ جو آپ کے چربی کے کلاٹس جمع ہو جاتے ہیں, بہت جو موٹے لوگ ہوتے ہیں سائڈوں سے گردن بہت موٹی ہو جاتی ہے, یہاں پر ان کے نا فیٹ جمع ہو جاتا ہے. آپ آفٹر پریگننسی بھی جو ہے وہ اسکارز آ جاتے ہیں, وہ بھی اس کو ریموو بھی کریں گے؟ بالکل ایسے, کہ یہ ہربل بلیچ ہے, آپ اس کا استعمال کریں گے تو آپ لوگ خوش ہو جائیں گے کہ اللہ ہمیں پہلے کیوں نہیں معلوم تھا. تمام چیزیں ہمارے پاس ہوتی ہیں لیکن تھوڑی سی معلومات کی کمی ہوتی ہے کہ کیا کس طرح کریں کہ یہ بہترین بن جائے. بالکل. اچھا آپ گرمیاں ہیں اور گرمیوں میں جو ہے الرجک بہت زیادہ ہو رہی ہے, اور فلو کی وجہ سے بھی بہت زیادہ, فلو اتنا زیادہ لوگوں کو ہو رہا ہے کہ جس کی کوئی حد نہیں. اور میں نے یہ دیکھا ہے کہ جس کو بھی فلو ہوتا ہے, میری بیٹی بھی جو ہے وہ نزلے کے بعد جو ہے کلر ٹین ہو جاتا ہے. تو اس کی کیا وجوہات ہیں؟ یہ چیز مجھے سمجھ نہیں آتی مصطفیٰ صاحب. دیکھیں جی, الرجی کا تعلق بلڈ سے ہے. ٹھیک ہے, جب آپ کے بلڈ میں انفیکشن پیدا ہو جائے گا, جب آپ کا بلڈ پیوریفائی نہیں ہوگا تو آن دا اسپاٹ اس کا امپیکٹ کلر پہ ہی پڑے گا. دیکھیں جی, جو بلڈ جب بنے گا تو رنگ صاف ہوگا, جب بلڈ بننا کم ہوگا یا بلڈ میں خرابی آئیں گی تو آن دا اسپاٹ اس کا امپیکٹ کلر کے پڑے گا, جس کی وجہ سے باڈی کا رنگ جو ہے وہ مس کلر ہو جاتا ہے. مطلب چہرے کا رنگ کالا, ہاتھ پاؤں کا صاف, یا عمومی طور پر چہرہ رنگ سفید, باڈی کا رنگ خراب ہو جاتا ہے. تو یہ اس کا امپیکٹ ساری الرجی, جب خون خراب ہوتا ہے تو ایسا ہو سکتا ہے. اچھا, جن لوگوں کو بھی ایسا کوئی بھی امپیکٹ ہے تو سب سے پہلے تو وہ صبح اور شام اپنی ناک میں اور ناف میں زیتون کا تیل لگائیں. ایک بات. دوسرا, اس موسم میں سب سے بہترین جو ہے اس کے لیے آڑو ہے. آڑو کا تھوڑی چٹنی بنا, آڑو کو کاٹ لیں اور اس کے اندر تھوڑی سی جو ہے نا وہ امرود ملائے جائیں. ٹھیک ہے. امرود کے بعد تھوڑا ہلدی ملائے جائیں. ہلدی ملا کر بچہ ہو یا بچی ہو تو اس کو ایز اے فروٹ چاٹ کھلائیں تو اللہ کے حکم سے یہ ساری الرجیز میں بہت فائدہ مند ہوگا. دوسری بات یہ جو آپ کہہ رہی ہیں کہ کلر ٹین ہو رہا ہے یا کلر خراب ہو رہا ہے, تو یہ کام کریں کہ ایک آتی ہے ہلدی, سوری اجوائن, 2 ٹیبل اسپون اجوائن لیں, اس کو پکا لیں تقریباً آدھا کلو پانی میں. اتنا پکا لیں کہ یہ آدھا کلو کا 1 پاؤ رہ جائے. تو 2 ٹیبل اسپون یہ پانی لیں, 2 ٹیبل اسپون اس میں شہد لیں
اور 1 گلاس پانی میں ملا کر بچے بچی کو پلا دیں تو آن دا اسپاٹ یہ ساری الرجیز کو جڑ سے ختم کرنے میں بہت فائدے مند رہے گا. واو. اور آن دا اسپاٹ اس سے رنگ صاف ہونا شروع ہو جائے گا, چہرے پہ نکھار آنا شروع ہو جائے گا انشاءاللہ تعالی. انشاءاللہ. مصطفیٰ صاحب بات کنٹینیو کرتے ہیں, یہاں پر ٹائم ہو گیا ہے بریک کا. ناظرین آپ لوگوں نے کہیں جانا نہیں, دیکھتے رہیے اپنا فیوریٹ مارننگ شو جس کا نام ہے مسکراتی صبح. جی ناظرین ویلکم بیک ٹو دا شو. آپ لوگ دیکھ رہے ہیں آپ کا فیوریٹ مارننگ شو جس کا نام ہے مسکراتی صبح. بڑھتے ہیں رانی آپا کی جانب. رانی آپا, معدے میں گرمی یہ ایک ایسا ایشو ہے گرمیوں میں جو سب کے ساتھ ہوتا ہے, اور کوئی بیچارہ بیان کر دیتا ہے, کوئی بیان نہیں کر پاتا. کسی کے منہ کے چھالے جو ہیں وہ اس کو چیخنے پر مجبور کر دیتے ہیں کیونکہ معدے کی گرمی سے ہی ساری چیزیں ہوتی ہیں. سبب کیا ہوتا ہے؟ پانی کی کمی. پانی کی کمی ٹھیک ہے, مین پانی کی کمی ہے. جتنا پانی کا انٹیک کم ہوگا اتنا معدے میں خشکی پیدا ہوگی, اور جب خشکی پیدا ہوگی تو obviously پوری باڈی پر اس کا افیکٹ آتا ہے. اور خاص طور سے معدے میں جب خشکی آتی ہے تو منہ کے چھالوں کی صورت میں وہ ظاہر ہوتا ہے, اور بڑے تکلیف دہ ہوتے ہیں منہ کے چھال. بالکل. تو اس کے لیے ایک علاج تو یہ ہے کہ تباشیر کو پیس کر اس کو اپنے منہ کے اندر رکھ لیا کریں, تو اس سے بہت زیادہ فائدہ ہوتا ہے. لیکن تھوڑا سا ٹائم ٹیکنگ ہوتا ہے. یہ ایک اس کا بہت ہی آسان اور سادہ علاج میں آپ کو بتا دیتی ہوں. سب سے پہلے تو میں کھانے میں بتاتی ہوں کہ تخم ملنگا جی ایسا اللہ کا بہترین تحفہ ہے کہ رات کو وہ تمام لوگ جو اس کے پیشنٹ ہیں اور ان کے معدے میں گرمی ہے. اب سب کو پتہ ہوتا ہے کہ معدے کی گرمی کی وجہ سے یہ ساری صورتحال پیدا ہوتی ہے. پیٹ جلتا ہے, کچھ بھی کھا لیں ہضم نہیں ہوتا, اور کھانے کو جی نہیں چاہتا, اور یہ منہ میں چھالے پڑ جاتے ہیں, حلق خشک رہتا ہے, زبان خشک رہتی ہے, ہونٹ خشک رہتے ہیں. ان تمام کے لیے تخم ملنگا 1 گلاس پانی میں رات کو 1 چمچ تخم ملنگا اور 1 چمچ سوکھا دھنیا, ٹھیک ہے, سوکھا دھنیا جسے کہتے ہیں, رات کو بھگو دیں. اور صبح اٹھ کر جو مرد حضرات ہیں وہ کوشش کریں کہ سوکھا دھنیا نہ لیں, ٹھیک ہے, اور یعنی کھائیں نہ, صرف پانی پی لیں. اور خواتین وہ جب وہ تخم ملنگا کا وہ لیں گی تو پہلے چمچ کے ساتھ تخم ملنگا اور دھنیا چبا لیں, اور اس کے بعد یہ پورا پانی پی لیں, اس کے ساتھ ساتھ پیتے رہیں. اور مرد حضرات چھان کر یہ پانی پی لیں تو بہت زیادہ فائدہ ہوگا. اس کے علاوہ مہندی کے ہر روز کھانا ہے صبح نہار منہ 1 گلاس. اچھا, اور مہندی کے سوکھے پتے پنسار سے لے لیں. مہندی کے سوکھے پتوں کو عرق گلاب میں بھگو, تھوڑے سے مہندی کے سوکھے پتے عرق گلاب میں بھگو دیں, اور یعنی جتنے آپ نے لیے آدھا پاؤ لیے سمجھ لیجئے, تو 1 چٹاک سوکھے پتے عرق گلاب میں بھگو دیجئے, اور 1 چٹاک سوکھے پتوں کو 1 کلو پانی میں پکا لیجئے. جب پانی اتنا رہ جائے کہ سمجھ لیں 1/4 حصہ اس کا رہ جائے تب چولہا بند کر دیجئے, اور ٹھنڈا ہونے پر یہ پانی چھان لیجئے. یہ پانی چھاننے کے بعد جو پانی آپ نے عرق گلاب میں جو مہندی کے سوکھے پتے بھگو کر رکھے ہیں وہ بھی چھان کر, یہ پانی جب ٹھنڈا ہو جائے تو اس پانی کو بھی چھان کر مکس کر لیجئے. اور یہ پانی آپ کسی ایک بوٹل میں رکھ لیں اور فریج میں رکھ دیں, اور دن میں 2 سے 3 بار 2 ٹیبل اسپون اس پانی کے پی لیں ہر کھانے سے پہلے. تو اللہ کے فضل سے آپ کے منہ کا یہ جو مسئلہ ہے خشک ہونے کا, زبان پہ چھالے کا, کچھ لوگوں کے حلق تک ہو جاتے ہیں, ہونٹ خشک رہنے کا, یہ تمام کا تمام, پیاس بہت شدت کے ساتھ لگنا, یہ تمام مسئلے خود بخود حل ہونا شروع ہو جائیں گے انشاءاللہ. شوگر پیشنٹس کو آپا گرمیوں میں بہت سارے مسائل ہوتے ہیں. یہ جو آپ نے بتایا ہونٹ سوکھتے ہیں, حلق خشک ہو جاتا ہے, بار بار پیاس لگتی ہے, تو مصطفیٰ صاحب میں جاننا چاہوں گی, آپ بتائیے شوگر پیشنٹس کے لیے کس طریقے سے وہ اپنی گرمیاں گزار سکتے ہیں؟ دیکھیے جی, اس کے لیے سب سے بڑا جو اللہ کا تحفہ ہے نا وہ ہے آلو بخارا. ٹھیک ہے, آلو بخارے کی یا تو چٹنی استعمال کی جائے, ماشاءاللہ, یا پھر جو ہے وہ آلو بخارے کا شربت پیا جائے. لیکن نارمل طور پر جو باہر ملتا ہے اس میں تو وہ کچھ ایسنس ملاتے ہیں, تو اگر اس کو صرف ڈائریکٹ استعمال کیا جائے گا نا تو اس میں مٹھاس کم اور تھوڑی سی کھٹاس ہوتی ہے. ٹھیک ہے, اور یہ آن دا اسپاٹ جا کر معدے کے السر کو, دیکھیں جو معدے کا السر جو مسئلہ ہے نا وہ 3 وجہ. سب سے پہلا یہ پانی کی کمی کی وجہ سے, دوسرا بہت زیادہ تلی ہوئی چیزیں کھانے کی وجہ سے ہے, تیسری بات یہ ہے کہ بے وقت کھانے کی وجہ سے. اصل میں ہم نے جو ہے نا اپنے آپ کو تھوڑا سا چینج کر لیا ہے. صبح کا ناشتہ کوئی کرتا نہیں ہے تو اس کو ضروری ہے, دوپہر کھانا کوئی کھاتا نہیں ہے, رات کو کھانا دبا کر, تو رات کو کھانے کی وجہ سے ہی یہ سارے کے سارے پرابلمز پیدا ہو جاتے ہیں. جب رات کو کھانا کھایا جاتا ہے تو سو جاتے ہیں,
تو وہی اندرونی طور پر گیسز پاس آؤٹ نہیں ہوتے ہیں، وہی اندر تجابیت پیدا کرتا ہے، جس کی وجہ سے معدے میں گرمی ہوتی ہے، اس کے بعد پھر وہ آنتوں میں لے کے آتی ہے، اس کے بعد منہ کا ٹیسٹ کڑوا ہونا شروع ہو جاتا ہے، پھر پانی کے اندر منہ چھالے ہو جاتے ہیں۔ بالکل۔ تو جو شوگر والے ہیں ان کے لیے 2 کام کرنے بہت فائدہ مند ہیں۔ سب سے پہلے ایک چٹنی بنا لیں، اس میں چند چیزیں ہیں، لہسن، ادرک، انار دانہ، پودینہ، کالی مرچ اور سفید مرچ۔ ٹھیک ہے۔ ان 6 چیزوں کی ایک بتا دیتا ہوں، لہسن، ادرک، انار دانہ، پودینہ، کالی مرچ اور سفید مرچ، ان چیزوں کی ایک چٹنی بنا لی جائے، اور یہ چٹنی ہر کھانے میں 1 ٹیبل اسپون یا روٹی کے ساتھ استعمال کر لی جائے تو یہ بہت ہی زیادہ فائدہ مند ہوگا۔ دوسرا یہ جو کیا کہتے ہیں اس کو، سیب ہے، سیب کا جو چھلکا ہے یہ اتار کر اس کا جوس نکال لیجیے، اور ہر کھانے کے بعد 1/4 ٹی اسپون یہ رس پی لیں تو انشاءاللہ تعالی یہ شوگر والوں کی انسولین بھی بنائے گا۔ جو شوگر والوں کا نارمل طور پر پیٹ خراب رہتا ہے یا کانسٹیپیشن رہتا ہے اس میں بہت فائدہ مند رہے گا۔ تیسری بات یہ کہ ان لوگوں کا مثانہ آلموسٹ خراب رہتا ہے، تو اگر اس سیب کے جوس کے اندر وہ 1 چٹکی تھوڑا سا کیا کہتے ہیں اس کو، میٹھا سوڈا، ایک آتا ہے سوڈا، ایک میٹھا سوڈا، اس میں میٹھا سوڈا ڈال کر اگر وہ پی لیتے ہیں تو یہ مثانے کی ساری گرمیوں کو ختم کر دے گا، جس کی وجہ سے باڈی میں ڈرائنس نہیں ہوگی، جس کی وجہ سے نارملی طور پر جب کمزوری نہیں ہوگی تو خود بخود ہی بندہ ایکٹیو بھی رہے گا، تیزابیت بھی کم سے کم رہ پائے گی۔ اور سب سے آخری بات یہ ہے کہ جتنا ہو سکے جو کا دلیا استعمال کیا جائے، تو یہ گرمیوں کے اس پورے سیزن میں استعمال کرتے رہیں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ پورے 6-8 مہینے تک، اصل میں دیکھیں کراچی میں تو گرمی ہوتی ہے 6-8 مہینے جی، تو اس کی وجہ سے پورے 6 مہینے استعمال کرتے رہے، ثم انشاءاللہ تعالیٰ پورا سال یہ خوش خرم آباد رہیں گے انشاءاللہ تعالیٰ، کوئی مسئلہ نہیں ہوگا انشاءاللہ، اور آپ کو دعاؤں میں یاد رکھیں گے۔ اور واک ضرور کریں۔ جی، شوگر پیشنٹ جتنے بھی ہیں واک سے اوائڈ نہ کریں، کیونکہ شوگر پیشنٹ تھک جانے کی وجہ سے، ٹانگوں میں درد کی وجہ سے واک کو اوائڈ کر دیتے ہیں، یعنی پیدل چلنے سے گریز کرتے ہیں، تو وہ تمام حضرات پیدل چلنے سے گریز نہ کریں۔ تھوڑے دن تھکاوٹ ہوگی لیکن پھر روٹین میں آ جائے گی یہ بات، اور پھر آپ کا جو لبلبہ ہے وہ بہترین کام کرنا شروع کر دے گا، اور اللہ کے فضل سے شوگر آپ کی بالکل نارمل ہونا شروع ہو جائے گی انشاءاللہ۔ آپا گرمیوں میں بالوں کے بھی بہت مسائل ہوتے ہیں، اسکن پہ تو ہم نے بات کر لی، لیکن اگر ہم اسکن کی بات کر دیں گے اور بالوں کو ہم چھوڑ دیں گے تو یہ بال ہم سے ناراض ہو جائیں گے۔ جیسے میں نے ہیئر کٹ کرایا ہے، وہ سب کو بار بار اسی لیے بتاتی رہتی ہوں کہ میرے بال آپا اسپلٹ اینڈز بہت ہو گئے تھے، کیونکہ ڈیلی ہیٹ لگتی ہے بالوں پہ تو پرابلم ہو جاتی ہے۔ مجھ جیسی اور بھی بہت سی سہیلیاں ہیں جو ورکنگ ویمنز ہیں، کام کر رہی ہوتی ہیں میڈیا میں، آفیسز میں، ہم لوگوں کو اپنے بالوں کے اوپر بہت زیادہ ایکسپیریمنٹس کرنے پڑ جاتے ہیں، اس کی بنا سے ہمارے بال جو ہے بگڑ جاتے ہیں۔ اب ان بالوں کو صحیح کرنے کا طریقہ کیا ہے؟ کیا اسپلٹ اینڈز جو ہیں واپس سے اپنی شکل اختیار کر سکتے ہیں یا صرف کٹنگ ہی اس کا واحد حل ہے؟ نہیں، میں آپ کو بتاؤں کہ اسپلٹ اینڈز ہو جانا یعنی بال 2 شاخہ ہو جانا، اس کے لیے بہتر یہ ہوگا کہ ظاہر ہے ہر ایک، آج کل آپ تو میڈیا کی بات کر رہی ہیں، آج کل میڈیا نے اتنی اویئرنیس دے دی ہے کہ جو گھر والی بچیاں ہیں جو گھروں پر بیٹھی ہیں وہ بھی بہت زیادہ آئرن کا استعمال کرتی ہیں، ہیئر ڈرائر کا استعمال کرتی ہیں، لیکن آپ وہ تمام بچیاں یہ نہیں جانتی کہ اس سے پہلے ہیٹ پروٹیکٹر لگانا ضروری ہوتا ہے، تو اس لیے ان لوگوں کے بال زیادہ ڈیمیج ہو جاتے ہیں۔ بہرحال جن کے اسپلٹ اینڈز ہو جاتے ہیں، 2 منہ کے بال ہو جاتے ہیں، اسے 2 شاخہ بال کہتے ہیں، تو اس سے بال بہت رف لگتے ہیں، ایسا لگتا ہے کہ بالوں میں کوئی بم پھٹ گیا ہے، بہت ہی انفریش اور بہت ہی خراب لک آتا ہے، بال گھاسنے لگنے لگتے ہیں۔ وہ تمام لوگ سب سے پہلے اسپلٹ اینڈ ضرور نکلوائیں، اور یہ گھر میں بچیوں کو آنا چاہیے، اور پھر میں اس کے آپ کو کیئر کا طریقہ بتاؤں گی۔ سب سے پہلے تو اپنے ایک بال لے لیجئے، ایک باریک سے لٹ بنا لیجئے۔ بات کنٹینیو کرتے ہیں، کالر ہیں آپ کے لیے، پہلے ان سے بات کر لیتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی بھائی، کون بات کریں، کہاں سے؟ میں نصرت علی خان بات کر رہا ہوں کراچی سے۔ جی فرمائیے گا، کیا کہیں گے؟ میں آپ سے اپنے بارے میں کچھ گفتگو کرنا چاہتا ہوں۔ میں ایک مریض ہوں گیسٹرک السر کا۔ ٹھیک ہے۔ اس گیسٹرک السر سے میں نے ہیلو، گیسٹرک السر کا مریض ہوں۔ اچھا، کال ڈراپ ہو گئی ہے، آپ کال ہے؟ ہیلو، کال تو میں ابھی آپ کے پاس موجود آواز نہیں آ رہی آپ کی نصرت صاحب۔
میں لائن پہ موجود ہوں آپ کی. ہیلو جی آپ کو گیسٹرک السر ہے, اس کا پرابلم ہے, آپا سے جاننا چاہتے ہیں کہ یہ پرابلم آپ کو کب سے ہے, کیا پرابلم ہے؟ آپ کی آواز مجھے کلیئر نہیں آ رہی ہے. ٹھیک ہے عدیل بھائی بتا دیں گے. آپا کال تھی نصرت علی خان صاحب کی جن کو گیسٹرک السر کی پرابلم ہے. اب یہ کب سے ہے, ان کو کیا پرابلمز ہیں, وہ عدیل بھائی جان کے ان سے بتائیں گے. آپ اپنی وہ بات کنٹینیو کر لیجئے جو آپ بتا رہی تھی اسپلٹ اینڈز کے حوالے سے. جی ہاں, آپ کی کال ہمیں بتا دیں گے تو پھر ہمیں ابھی آپ کو ہم آن ایئر ہی جواب دے دیں گے تاکہ پورا مسئلہ آپ کا وہ سن لیں اور ہمیں بتا دیں. اور جب بالوں کا مسئلہ آ رہا ہے تو بالوں کی ایک لٹ لیں فرنٹ کی اور اس کو بالکل رول کر لیں اپنے ہاتھوں سے نا, اس کو بل دے لیں. بل دینے کے بعد اس کے جو وہ بالکل سخت سا بن جائے گا, اس کو پھر ایسے ایسے کریں گے تو اس کے اسپلٹ اینڈ جو ہے سارے نکل آئیں گے بالوں کے نوکے, اس کو باریک سیزر سے کٹ کر دیجئے. یہ گھر میں کرنے کا طریقہ ہے. ادروائز اپنے قریبی کوئی سیلون ہو وہاں چلے جائیے, بہت کم اس کے چارجز ہوتے ہیں اور یہ نکل جائیں گے تو آپ کے بال فریش ہو جائیں گے. اب یہ کہ بالوں کو فریش, خوبصورت اور سلکی کرنے کے لیے, بالوں کی ڈرائینس اور ڈینڈرف ختم کرنے کے لیے بہت ہی آسان ایک علاج ہے کہ تھوڑا سا آپ ایک گٹھی پیاز کو چھیل کر اس کو کدو کش میں کش کر لیجئے, اور کش کرنے کے بعد اس کا سارا جوس آپ نکال لیجئے, جتنا بھی نکلتا ہے 1 چمچ 2 چمچ نکل جائے گا آپ کے پاس. اس کو تھوڑی سی دہی کے اندر مکس کر لیں, اور مکس کرنے کے بعد آپ کے گھر میں کوئی بھی فروٹ اگر خراب ہو رہا ہے یعنی بہت نرم پڑ گیا, اس میں پپیتا بھی ہو سکتا ہے, اس میں سیب بھی ہو سکتا ہے, اور کیلے تو ہر گھر میں ہوتے ہیں جو بہت ہی روزانہ خراب ہوتے ہیں, اس میں 1 سے 2 کیلے آپ اچھی طریقے سے بلینڈ کر لیں. بلینڈ کر, چاہے آپ کے پاس پپیتا ہے, چاہے سیب ہے, چاہے آپ کے پاس کیلا ہے, چاہے امرود ہے, کوئی بھی ایسا فروٹ جو بہت نرم پڑ گیا ہے اور اب آپ اس کو پھینکنے والے ہیں, سو اس کو پھینکیے نہیں. اور اگر ٹماٹر بالکل نرم اور پلپلا ہو گیا ہے یا کھیرا بالکل نرم اور پلپلا ہو گیا, وہ چیز جو بالکل اب پھینکنے کے قابل ہے اسے پھینکے نہ, یہ آپ کے لیے کیمیا کا کام دے گی. اس کو لے کر اچھی طرح بلینڈ کر لیں, دہی, پیاز کا ارک اور کوئی بھی آپ کے پاس فروٹ ہے وہ, اور مکس کرنے کے بعد آپ کے پاس ایک بول میں تیار ہو گیا. اس کو سب سے پہلے تو بالوں کی جڑوں میں اچھی طرح مساج کریں, اس کے بعد ایک ایک بالوں کی لیئر اٹھا کر اس پر لیپ کر دی جائے پورا اچھی طرح. جب پورا اچھی طرح لیپ ہو جائے تو کوئی شاور کیپ آپ کے گھر ہے یا کوئی پلاسٹک کا شاپر آپ پھاڑ کر نیچے یہاں سے رکھ کر اوپر تک اس کو آپ فولڈ کر لیجئے, اور 1 گھنٹے کے بعد آپ اس کو پہلے تو سادے پانی سے اچھی طرح یہ نکال دیں, اس کے بعد بہت ہی ہلکا سا شیمپو کر لیں, تاکہ دل میں یہ ہوتا ہے کہ ہم نے شیمپو نہیں کیا تو بال ہمارے خراب ہو رہے ہیں. اور پھر آپ اپنے بالوں کا کمال دیکھیے, آپ کے بال اتنے سلکی, اتنے شائنی ہو جائیں گے کہ, اور بالوں میں جو ڈینڈرف بھی 2 طرح کی ہوتی ہے, ایک ہڈن ڈینڈرف ہوتی ہے جس سے بالوں میں بہت جلدی پسینہ آ جاتا ہے اور بال بدبودار ہو جاتے ہیں, وہ بھی ختم ہو جائے گی. اور ایک ڈرائی ڈینڈرف ہوتی ہے جو جھڑتی ہے, وہ بھی اللہ کے فضل سے اس سے ختم ہو جائے گی. لیکن ایک ہی بار کر لینا کافی نہیں ہوتا, ہفتے میں 2 بار ضرور کیجئے, 1 مہینے میں 4 بار کر لیجئے, اللہ کے فضل سے مستقلاً مسئلے کا حل مل جائے گا انشاءاللہ. آپا جو ہمارے کالر تھے نصرت علی خان صاحب, ان کو گیسٹرک السر ہے, پیٹ ان کا بڑھتا چلا جا رہا ہے, 45 سے اوپر ان کی ایج ہے, اور ویٹ جو ہے وہ ان کا بہت پرابلم میں ہے تو وہ جاننا چاہتے ہیں, بہت علاج بھی کروایا انہوں نے لیکن اس کا کوئی حل نہ نکلا. مصطفیٰ صاحب یہ میں آپ کو کہوں گی, دیکھیں نارمل طور پہ دیکھیں اصل میں نا ان کا فیٹی لیور بھی ہے, اور اب یہ نہیں پتا نا کہ اللہ نہ کہ ان کو شوگر تو نہیں ہے. لیکن نارمل طور پہ جو گیسٹرک السر ہے نا, یہ تو ایک ایکسٹریم ہے. کیونکہ السر ایک عام بات ہے, گیسٹرک السر یہ ہے کہ السر بگڑ چکا ہے تو وہ گیسٹرک السر میں ٹریٹ کر, تو ابھی دیکھنا پڑے گا نا کہ اب ان کی اس وقت کیا کنڈیشن ہے لیور کی, کیا کنڈیشن ہے اس وقت انتریوں کی, اس میں زخم ہے کہ مطلب جو بھی چلیں ان سینس دیکھا جائے تو جو بھی ابھی تک گھر میں ہے یہ ایک علاج کر لیں. ایک جڑی بوٹی ہے, اس کو کہا جاتا ہے میتھی دانہ, سونٹ اور دار چینی. ان 3 چیزوں کو پیس لیں. پیسنے کے بعد 2 کام کرنے ہیں. سب سے پہلا یہ 1 ٹی اسپون منہ میں ڈالیں, تھوڑا پانی ڈالیں, غرارے کریں اور تھوک دیں. اور دوسرا اسی پاؤڈر کو ½ ٹی اسپون ہر کھانے سے پہلے ہر پانی کے ساتھ کھا لیں تو انشاءاللہ تعالی ایک تو ان کا منہ میں جو چھالے ہو رہے ہیں یا دوسرا جو گیسز کی وجہ سے ان کا پیٹ پھولتا جا رہا ہے اس میں بہت فائدہ ہوگا. تیسری بات یہ کہ جو کھاتے ہی وامٹنگ یا اپکائیاں آنا شروع ہو جاتی ہیں, اس میں ان کو بہت فائدہ ہو جائے گا انشاءاللہ. ٹھیک ہے انشاءاللہ. لیکن پراپر طور پر ان کو ضرورت ہے کنسلٹ کرنے کی کسی بھی معالجے سے.
बिल्कुल। अच्छा, खाना खाते ही बहुत से लोगों को उबकाइयाँ आती हैं, तो ये इसकी क्या वजूहात होती हैं? इसकी देखिए इसकी कई वजूहत, सबसे पहला तो ये फैटी लिवर की वजह से होता ठीक है। दूसरा गैस्ट्रिक अल्सर की वजह से होता ठीक है। तीसरा पानी की कमी की वजह से होता है, चौथा गुर्दों की खराबी की वजह से होता है, पांचवा जो इसका इम्पैक्ट है वो किसी न किसी एतबार से कॉन्स्टिपेशन की वजह से भी होता है। मतलब देखिए उसके बाद ये जिन लोगों को प्रॉब्लम होता है ना, वो नींद का उसकी वजह से भी होता है, टेंशन या डिप्रेशन की वजह से भी होता है, बच्चों के पेट में कीड़े हो जाएं तब भी ऐसा हो सकता है, शुगर वालों को भी ऐसा हो सकता है। मतलब इसकी बहुत वजूहात हैं, तो वो प्रॉपरली तौर पर कहना कि एक वजह ये थोड़ा सा बहुत सारी वजूहात। गैस्ट्रिक अल्सर नाकाबिले इलाज मर्ज नहीं है, लेकिन ये बहुत ज़्यादा इन्होंने अपने मर्ज को टॉलरेट किया है। यानी कभी इससे दवा, उससे मुझे आज फ़ायदा नहीं हुआ, फिर कल बदल लिया, फिर परसों बदल लिया। किसी भी आप तबीब का इलाज करें, उसमें ख्वाह कोई डॉक्टर है, ख्वाह कोई हकीम है, तो थोड़े दिन का आप उसको टाइम दीजिए। पहली खुराक जादू की पुड़िया नहीं होती। कुछ लोगों को ये होता है कि नहीं मुझे फ़ायदा नहीं रहा, अब मैं कल ये ले लूँगा। मेरे भाई, आपका जो मसला है क्योरेबल है, लेकिन आपने बहुत ज़्यादा टॉलरेट किया है, इसलिए बेहतर ही होगा कि आप सही जगह पर आएँ और अपना इलाज कराएं, इंशाल्लाह बिल्कुल सही हो जाए। इसमें बहुत सारी प्रॉब्लम आती हैं, जो पेट बढ़ने लगता है उसका बड़ा मसला हो जाता है, और सारी प्रॉब्लम मुस्तफ़ा साहब ने बता ही दी है, तो अल्लाह ताला बहुत बेहतर करेंगे। मैं दुआ गो हूँ आपके लिए। और जो मुंह में छाले उसका मैंने भी जो इलाज बताया वो भी करके देखिए। इसके अलावा तबशीर अपने पास आप पिसवा कर रख लीजिए, और दिन में 2-1 दफ़ा ख़ास तौर पर सोते वक्त अपने पूरे मुंह पर बुरक कर मुंह के अंदर ऐसे माउथ में आप सो जाइए, और जो मुस्तफ़ा साहब ने दवा बताई है उसके गॉगल्स भी करें, उससे बहुत फ़र्क पड़ेगा इंशाल्लाह। बालों की भी बात हो गई, स्किन की भी बात हो गई, गैस्ट्रिक अल्सर का जिक्र किया नुसरत भाई ने। नॉर्मल अल्सर भी जो लोगों को होता है, तो लोग ये समझते हैं कि अल्लाह ना करे हमें एक ऐसी बीमारी हो गई जो कि क्योरेबल नहीं है। क्या नॉर्मल जो अल्सर जिसको कहते हैं वो क्योरेबल है? बिल्कुल है। मैदा छिल जाता है, मैदे पे ज़ख्म हो जाता है, और उसकी वजह ये होती है कि आप बहुत ज़्यादा मिर्च मसाले वाले खाने, तली हुई चीज़ें बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करने की वजह से ऐसा होता है कि मैदे का अल्सर हो जाता है। यानी मैदा आपका छिल गया है, ज़ख्मी हो गया है, कुछ ज़ख्म हो गया है। ये तमाम चीज़ें अल्लाह की तरफ से होती हैं। बहुत इनिशली अगर आप चले जाएँ, इलाज कर लें, तो बहुत जल्दी फ़ायदा हो जाता है। टॉलरेशन बुरी चीज़ है। बिल्कुल। आपका सिम्टम्स क्या होते हैं? अब बता रही हूँ ना कि जिसको ये मसला हो जाता है उसको खाना हजम नहीं होता, सीने में जलन रहती है उसको बहुत ज़्यादा, और खाने के बाद एक तो खाना हजम नहीं होता, फिर बदहज़मी की शिकायत हो जाती है। सम टाइम इतना उसकी प्रॉब्लम होती है कि वो अपनी उंगलियां डालकर खाना निकालता है, तब उसको उस जलन से, उस मर्ज से छुटकारा मिलता है। तो इसका बहुत सारा, सबसे पहले तो इनिशली आधा दूध आधा पानी, जैसे कच्ची लस्सी कहते हैं, जिन लोगों को इनिशली ये प्रॉब्लम है वो इसको पीना शुरू कर दें हर खाने के बाद, खाने से पहले, ताकि मैदा आपका ठंडा रहे। और सबसे पहले तो इलाज बहुत, जब ये सारी सिम्टम्स जाहिर होने लगे कि हर वक्त सीने पे जलन हो रही है, मैदे में जलन हो रही है, खाना सामने आ गया है, आपका दिल नहीं चाह रहा, आपको भूख नहीं लग रही, आप डर रहे हैं खाना मुझे खाते ही हजम नहीं होगा, मुझे बदहज़मी हो जाएगी, बहुत सारी प्रॉब्लम है। कुछ लोग खाना अवॉइड करना शुरू कर देते हैं। ये सारी इसकी सिम्टम्स होते हैं। ओके। तुगमे बालंगे का आपने जिक्र किया कि वो रात में भिगो के देन उसके बाद इस्तेमाल करें। अच्छा, बहुत से लोग ये कोताही बरतते हैं, जब भी भिगोया, क्योंकि वो फ़ौरन से भूल जाता है, तो वो 1 घंटे या आधे घंटे भी सब्र नहीं करते और पी लेते हैं। तो क्या ये भी दुरुस्त तरीका है, या वो इतना ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित नहीं होगा जो कि रात को भिगोने वाला होगा? वो रात का, क्योंकि कुदरत का ये मतलब कानून है कि रात की जो ठंडक है ना, वो अल्लाह ताला ने ऐसी पैदा की है कि देखें, कोई मरीज़ भी हो तो उसको 1 रात का टाइम देते हैं जी। ये जो रात के 12 घंटे हैं ना अल्लाह की तरफ से, इसमें ऐसी अल्लाह की तरफ से आसमान से ऐसी रहमतें नाजिल होती हैं कि अगर आप उसको रख देते हैं तो वो सारा कुछ रात में जो अर्श से पानी गिरते हैं वो उसमें शामिल हो जाता है, उसकी चांद की ठंडक और रोशनी उसमें शामिल हो जाती है। ये ऐसी मतलब मावराई बातें जो मैं करूँगी तो बहुत डिफरेंट हो जाएगा। नहीं, लेकिन ये अच्छी आपने बात बताई, क्योंकि मैं ये कोताही अक्सर बरतती हूँ। जब मुझे मुंह में छाले फील होते हैं, ऐसा लगता है कि तुगमे बालंगा खाना है, तो मैं, क्योंकि टाइम इतना नहीं दिमाग में लगता, तो मैं ये बोलती हूँ कि चलो बस अभी इसको भिगोया, 15 मिनट वेट किया, उसके बाद पी लिया। अच्छा, मेरे भाइयों ने मुझे बताया कि तुम ये गलत करती हो, रात को इसको भिगने का टाइम है तो वही करके पिया करो। मैंने कहा इतना टाइम नहीं होता, भूल जाती हूँ, याद नहीं रहता, तो इसलिए मैंने। वो भी सही है। देखिए, भूलना, उसको
15 मिनट में भी उतना ही होता है और पूरी रात में भी उतना ही फूलना होता है, लेकिन वो सारी जो उसके अंदर ताकत है वो उस पानी में शामिल हो जाती है। उसकी वजह ये कि देखिए अब तो यानी लोग बहुत ज़्यादा मॉडर्न हो गए हैं, किसी सिलसिले से बैत नहीं होते, हम तो अजीमिया सिलसिले से बैत हैं, तो उसमें वहाँ पे ऐसी तालीम दी जाती हैं, तो उसमें सिखाया जाता है, बताया जाता है। तो जब हम दीन से भी करीब हो जाते हैं तो बहुत सारी चीज़ों में अल्लाह पाक ने जो हिकमत रखी है वो दीन से करीब होने में मालूम हो जाती है। और उसमें फिर जब मैं हूँ, मेरा बेटा है, मेरे हस्बैंड की वाली रहमान साहब, तो हम वो तमाम उन बातों पर अमल करते हैं जिसमें थोड़ा सा रूहानी इल्म भी शामिल हो जाए, क्योंकि अल्लाह की ताकत से बड़ी कोई ताकत नहीं। बेशक, नो डाउट आपा। और बालों का जिक्र जब मैंने किया तो डैंड्रफ को हम कैसे भूल सकते हैं। बालों में अजीब से दाने, फुंसियाँ, पता नहीं क्या क्या हो जाती हैं जब गर्मी होती है। तो जिन लोगों को ज्यादा स्वेटिंग होती है उनके बालों के अंदर एक अजीब सी जंग छिड़ी होती है। ऊपर से बेचारे बहुत नॉर्मल होते हैं, किसी महफिल में बैठे होते हैं तो इतनी ज्यादा इचिंग हो रही होती है उन दानों में कि बहुत मसला होता है। तो इस मसले का हल मुझे पता है कि आपके पिटारे में जरूर होगा। तो इचिंग के साथ साथ सर में से इस कदर बदबू आने लगती है, ऐसे वो तमाम लोग जिनको ये प्रॉब्लम है, ये हिडन डैंड्रफ कहलाता है। और ये जो दाने और दूसरी किस्म की अलामत है, ये डैंड्रफ की वजह से नहीं है, ये मैदे की और जिगर की गर्मी की वजह से होती हैं, या बहुत ज़्यादा गर्म अद्वियात इस्तेमाल करने की वजह से, या किसी दवा के रिएक्शन की वजह से ये सारी सूरत हाल पैदा होती है। अदरवाइज नॉर्मली तो दो डैंड्रफ है, एक हिडन और एक वो जो डैंड्रफ हमें ड्राई नज़र आती है, जो झड़ती है। और ये जो आपने अलामात बताई कि सर में हद से ज़्यादा पसीना आ जाना, ये किसी दवा का साइड इफ़ेक्ट होता है। सर में दाने निकल आना किसी दवा का साइड इफ़ेक्ट होता है। खून में हिद्दत पैदा हो जाने का, क्योंकि जब हिद्दत पैदा हो गई तो उसे निकलना है। कुछ लोगों को दवा के ज़रिए या कुदरती तौर पर आपके टॉक्सिन के ज़रिए रिलीज़ हो जाती है, कुछ लोगों की चूँकि वहाँ पसीने के ज़रिए और टॉक्सिन के ज़रिए रिलीज़ नहीं हो रही होती है, या दवाएं दी जाती हैं तो आपके यानी स्टूल के ज़रिए या यूरिन के ज़रिए खारिज हो जाती है। कुछ लोगों के बुखारात ऊपर चढ़ने लगते हैं, तो उसकी वजह से ये प्रॉब्लम होती है और इसका इलाज होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और ऐसे तमाम लोग जिनको एक घरेलू इलाज में आपको बताती हूँ, तिब्बी इलाज। आप हमारे पास टाइम बिल्कुल खत्म हो गया माशाल्लाह, 1 घंटा कहाँ गुजर गया पता ही नहीं चला। आपकी आमद का बहुत बहुत शुक्रिया मुस्तफ़ा साहब, आपकी आमद का बहुत बहुत शुक्रिया। एक शॉर्ट सा मैसेज अगर एक वर्ड में आप दे सकें तो क्या देंगी? देखिए, ये कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से किसी ने पूछा कि हमें दुनिया में अल्लाह पाक से क्या मांगना चाहिए, तो उन्होंने फरमाया कि सेहत। सुभान अल्लाह, बहुत खूबसूरत। मुस्तफ़ा साहब आप बताइए। बस ये खुश रहें, आबाद रहें और लोगों को टीस ना करें। बिल्कुल टीस ना करें, खुद भी खुश रहें और उनको भी खुश रहने दें, जिए और जीने दें। खुदारा आप दोनों की आमद का बहुत बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह जिंदगी रही तो आप लोगों से फिर मुलाकात होगी। नाज़रीन, यहाँ पर टाइम हो गया है ब्रेक का। न्यूज़ ब्रेक भी ज़रूरी है, आपको अहवाल बताना भी ज़रूरी है पूरे मुल्क की हालात का, तो आप लोग कहीं जाइएगा मत, देखते रहिए न्यूज़ ब्रेक। मेट्रो वन न्यूज़ से आते हैं ब्रेक के बाद।